अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 7th, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन बेटा। बेटा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी रिवीजन स्टार्ट हो चुकी है। आज दिन है जुमा और डेट है 4 सितंबर 2020। बेटा आज लेसन तौसीफ का ख्वाब की हम रीडिंग करेंगे बेटा, जो अल्लामा राशिदुल खैरी ने लिखा है बेटा। ये 1800 बेटा 68 में दिल्ली में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम घर पर हासिल करने के बाद बेटा अरबी स्कूल से मैट्रिक किया। दिल्ली ही में मुलाजमत की। 1936 में इंतकाल फरमाया। ठीक है बेटा। अल्लामातुल खैरी जो बेटा हैं वो उर्दू के मुमताज़ अदीब थे। उन्होंने इखलाकी और इस्लाही किताबें लिखी। खसूसी तौर पे बेटा ख़वातीन की इस्लाह के लिए तहरीर किए गए मज़ामीन में बेटा मकसदियत और शगुफ्तगी और सदाकत नुमाया है। उनकी मशहूर बेटा जो तसनीफ़ हैं उनमें बेटा जो है शब ज़िंदगी, सुबह ज़िंदगी, शाम ज़िंदगी, स्मिरना का चांद और बिंतुल वक्त शामिल हैं। तो बेटा अब तौसीफ का ख्वाब बेटा इस लेसन में आप इंसानियत के बारे में पढ़ेंगे बेटा। अल्लाह ताला आपको मालूम है हकूकुल्लाह है, हकूकुन्नास है बेटा, लेकिन अल्लाह ताला उन इंसानों को बहुत ज़्यादा पसंद करता है जो बेटा हकूकुन्नास बेटा अपने पूरे करते हैं। तो बेटा इस सबक में आप ये भी पढ़ेंगे कि किस तरह अगर हम जो है अच्छाई का बदला अच्छाई ही से मिलता है। अगर आप हम किसी के साथ अच्छा करेंगे तो अल्लाह भी हमें उस अच्छे ही नवाजेगा और हमारे साथ भी अच्छा ही होगा। तो बेटा यहाँ मैं आपको पहले बताऊंगी कि तौसीफ एक बेटा जो है अच्छी औरत थी और दरियाए हेगली के किनारे एक अजीमुशान कोठी बेटा जिसके इर्द गिर्द सरसब्ज बाग हैं, वो अपने शौहर और 4 बच्चों समेत रहती थी। बेटा बहुत खुश थी और अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छे तरीके से बसर कर रही थी बेटा। गुर्बत और मुफलिसी की वजह से बेटा उसके अंदर जो दीन है, मज़हब से मोहब्बत है, वो बेटा कूट कूट कर भरी हुई थी, क्योंकि उसने ऐसी माँ के दूध से पली और ऐसे बाप की गोद में बड़ी थी जहाँ मुफलिसी ने मज़हब की जो वक़्त है अहमियत है बेटा रगों में कूट कूट कर भरती थी। बेटा एक शाम तौसीफ अपने शौहर के साथ बेटा बाग में टहलती हुई बाहर निकली और सड़क पे आ गई। हस्बैंड जो का नाम है, इसके शौहर का नाम मूसा है, वो उसके साथ होता है बेटा। कुछ आगे निकलती है तो उसे एक इमारत टूटी हुई नज़र आती है। गिरी हुई मेहराबें उसे मस्जिद का होने का पता देती हैं। अब बेटा वो बहुत अफसोस होता है उसे और वो बहुत परेशान होती है और वो ये अज़म अपने दिल में कर लेती है, एक इरादा कर लेती है कि वो इस मस्जिद की दोबारा से तामीर करवाई। अब बेटा ये इरादा करके जैसे ही वो आगे बढ़ती है, वापसी पर उसे चंद फासले पर एक टूटी हुई झोंपड़ी नज़र आती है। वो जब इसके करीब पहुंचती है तो इसमें गरीब औरत अपने 2-3 बच्चों के साथ बेटा खामोशी से बैठी होती है और तौसीफ बड़े ताज्जुब होता है उसे कि इस जंगल में ये कैसे रहती होगी और कैसे अपना गुजर बसर करती हो। बेटा वो आगे बढ़ती है और औरत से पूछती है तुम कौन हो, यहाँ क्यों रहती हो? तो बेटा औरत जवाब देती है कि तुम मेरी हालत जानकर क्या करोगी, और औरत का दिल भर आता है और वो रोने लग जाती है। लेकिन तौसीफ के बेटा इसरार पर वो बताती है कि वो सामने के गांव में जो बेटा 2 बीघ ज़मीन है और एक कुआं है, वो मेरे शौहर का था। हम बहुत अच्छी ज़िंदगी बसर कर रहे थे, लेकिन बेटा वो बताती है कि 5 साल वो वबा में मर गया, यानी कि उसके शौहर का इंतकाल हो गया और जो है इसकी दवाई के लिए पैसे ना थे, मगर इसने 40 रुपये जो बेटा है वो हिसाब लिया और हिसाब इसके मरे के पीछे ज़मींदार का निकला। यानी कि इसके शौहर ने जो उधार लिए थे वो ज़मींदार का निकला और मेरे पास दाना ख़रीदने को तिनका तक ना था, कहाँ से देती। उसने मेरा बच्चा ले लिया और अब मुझे उससे मिलने नहीं देता और मुझे उसकी सूरत देखे 5 महीने हो गए। कई दफ़ा गई लेकिन धुतकार दिया गया। बेटा तौसीफ एक माँ थी, उसे बहुत अफसोस हुआ एक माँ का हाल सुनकर। तो बेटा लेकिन वो परेशानी की हालत में घर वापस आ गई और सुबह ही तौसीफ के हुक्म से बेटा मस्जिद की तामीर दोबारा शुरू हो गई और महीने भर के अरसे में नहायत खूबसूरत मस्जिद तैयार हो गई। अब बेटा चिल्ले की सर्दी थी और कड़कड़ाते जाड़े वक्त की बात और होनी बेटा की तौसीफ का बड़ा बेटा जो कलीम था वो खासा भला चंगा खेलता मालता अंदर आया। पलंग पर लेटते ही से शिद्दत का बुखार चढ़ा
اور ماں باپ دونوں پریشان ہو گئے. کوئی حکیم بیٹا کوئی ڈاکٹر نہ چھوڑا بیٹا. لیکن شام تک 20 آدمی جمع ہو گئے. 12 برس کا بچہ اور بیٹا اتنا بیمار. ماں باپ بہت پریشان تھے بیٹا. دن بہ دن اس کی جو 3 دن اور 3 رات یہی کیفیت رہی. اب دنیا بھر کی بیٹا جتن کر ڈالے لیکن کوئی فرق نہ پڑا. نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ خود ڈاکٹر بھی بیٹا مایوسی کی باتیں کرنے لگے. اب توصیف بہت رونے لگی. چوتھے روز جب کلیم پر بے ہوشی طاری ہوئی اور توصیف کلیجے پر بیٹا گھون سے مارتی رہی اور اس کو اس عورت کا خیال آیا جس کا بچہ بیٹا صرف 40 روپے کے واسطے اس سے بچھڑا ہوا تھا. 3 دن کے بچے دن کے 3 بجے تھے کہ بیٹا عورت اپنے بچے کی یاد میں اپنی جھونپڑے میں خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی. توصیف اس کے پاس گئی اور کہا چلو میں تمہیں تمہارا بچہ اس زمیندار سے لے کر دیتی ہوں. عورت بڑی حیران ہوئی مگر وہ خوشی خوشی عورت کے توصیف کے ساتھ چلی گئی. اور مطلب اس کی حالت بھی عجیب تھی اور توصیف کا منہ دیکھتی بلبلاتی گڑ گڑاتی ہاتھ جوڑتی اور کہتی بیگم 40 روپے بہت ہے مگر میں ہاتھ جوڑوں گی اور دوں گی. 5-6 روپے کے برتن تو میرے پاس ہیں یہ لے جائیے. 3 روپے کا ایک حل ہے. باقی روپے جب تک میں نہ دوں گی آپ میرے کلیم کو اپنے پاس رکھ لیجیے گا. میں دور سے ایک دفعہ روز اسے دیکھ آیا کروں گی. بیٹا توصیف خاموش تھی اور اب اس کے جو ذہن ہے وہ اپنے بیٹے کلیم میں الجھا ہوا تھا. اب وہ خاموشی سے چلی جا رہی تھی. بیٹا جیسے ہی اسے زمیندار کو پیسے دیے اور اس کا بیٹا آیا بیٹا اس نے زمیندار نے کلیم کو آواز دی اور ماں کا دل جو بچے کی جدائی سے تڑپ رہا تھا مچھلی کی طرح لوٹنے لگا. وہ کبھی دروازے کو دیکھتی ہوئے کبھی توصیف کو. اس کے ہاتھ توصیف کی طرف جڑے ہوئے تو زبان سے صرف اتنا کہہ رہی تھی بیگم تیری مامتا ٹھنڈی رہے. بیٹا اس کے بیٹے کا نام بھی کلیم ہی تھا. جیسے وہ اپنے ماں کے گلے لگا بیٹا عورت بیٹا خوشی سے چیخیں مارتی ہوئی توصیف کے قدموں میں گر گئی. اے بیگم خدا تجھے خوش رکھے. بچھڑا ہوا لال مجھے تو نے ملا دیا. بیٹا توصیف کا دل اپنے بیٹے میں ہی تھا. وہ بھاگم بھاگ گھر آئی تو ڈاکٹر کے یہ الفاظ سن کے اس کے کان میں پہنچے اگر بخار اتر گیا تو خیر ہے ورنہ پھر حالت بہت خطرناک ہو جائے گی. بیٹا وہ برابر پلنگ پر ساتھ والے پلنگ پر بیٹا لیٹ کر خاموش روتی رہی. رات کے 10 بجے ہوں گے. بچے کا بدن دیکھا تو بس اسی طرح بھٹی کی طرح بھون رہا تھا. مایوس ہو کر پھر لیٹی اور یقین ہو گیا کہ بیٹا اب بخار اترنے والا نہیں ہے. 12 بجے کے قریب بیٹا بخار اور تیز ہوا. توصیف اب بالکل مایوس ہو گئی. انہی خیالات میں بیٹا وہ ڈوبی ہوئی تھی کہ آنکھ لگ گئی. دیکھتی ہے کہ ایک شخص سامنے کھڑا کہہ رہا ہے توصیف خدا کا اصلی گھر تو بچھڑے ہوئے کلیم کی ماں کا دل تھا. تو نے اس کی مامتا کی مدد کی. تیرا بچھڑا ہوا بچہ تجھ کو مبارک ہو. تو نے غریب کلیم کو ملوایا. اٹھ تو بھی اپنے کلیم سے مل. توصیف ابھی خواب ہی دیکھ رہی تھی کہ موسیٰ کی اس کے آواز کان میں پڑی اور وہ چونک کر اٹھی. الہی تیرا شکر ہے بخار اتر گیا. گھبرا کر اٹھی تو بچہ پسینے میں نہا رہا تھا اور بخار کا پتہ تک نہیں تھا. تو بیٹا آپ نے اس کہانی سے کیا سیکھا؟ دیکھیں بیٹا اس نے مسجد تعمیر کروائی لیکن اصل مدد جو اصل دل تھا جو اس نے خواب میں دیکھا وہ تو اس ماں کا دل تھا جو اس نے دوبارہ سے اپنے بچھڑے ہوئے بچے کو ملوا کر بیٹا جوڑا تھا. تو اس کی اس بیٹا عمل سے خدا خوش ہوا اور خدا نے اس کا بیٹا اس نیکی کے عوض اسے واپس کر دی. تو بیٹا آپ نے سبق سے یہی سیکھا کہ ہمیں دوسروں کی مدد کرنی چاہیے. پریشانی میں ان کا کام آنا چاہیے. اب گریڈ 7 آپ نے کرنا کیا ہے میرا بیٹا؟ بیٹا لیسن ہے توصیف کا خواب. میرا بیٹا آپ نے اس کی ایک دفعہ ریڈنگ کرنی ہے تاکہ بیٹا جن بچوں نے ریڈ نہیں کیا میرا بیٹا پہلے نہیں پڑھا ان کو اچھے سے سمجھ آ جائے میرا بیٹا. بیٹا یہاں الفاظ کے معنی تو بیٹا آپ کے کلاس میں فہرنگ میں دیے گئے ہیں. بیٹا درج ذیل محاورات کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھے اور اپنے جملوں میں استعمال کیجیے. بیٹا دنگ رہ جانا, حیران رہ جانا, کت پتلی, بیٹا اشاروں پر نچانا, خاک نہ معلوم ہونا, کچھ نہ معلوم ہونا, رکت طاری ہونا, بیٹا روتے روتے سانس رک جانا, ہچکی بن جانا تو بیٹا بہت زیادہ رونا,
مامتا ٹھنڈی ہونا، سکون آنا، حالت ردی ہونا، حالت بہت زیادہ خراب ہونا، جتن کرنا، بیٹا کوشش کرنا۔ اب بیٹا آپ نے ان الفاظ کے معنی، بیٹا محاوروں کے معنی میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، بیٹا آپ نے ان کے جملے رائٹ کرنے ہیں، اور بیٹا اس ایکسرسائز کے مختصر سوالات کے جوابات جب بیٹا آپ ریڈنگ کریں گے تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا مختصر سوالات کے بیٹا جوابات، بیٹا جن بچوں نے رائٹ نہیں کیے وہ رائٹ کریں گے، اور جن کے پاس رائٹ ہوئے ہیں وہ ریکال کریں گے۔ بیٹا اس کے تفصیلی سوالات کے جوابات انشاءاللہ ہم کل کریں گے۔ بیٹا اپنا خیال رکھیں، گریڈ 7 دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔